بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن سٹائل. تو ویورز، ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بہت ہی خوبصورت فلیٹ شوز جو آپ کو پسند آئے. تو ویورز دیکھیں، یہ بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہیں اور سٹائلش ہیں، اور آپ ان کو جب کیری کریں گی تو بہت خوبصورت لگیں گے یہ. تو ویورز، بہت ہی کمفرٹیبل شوز ہیں یہ، آپ اس کو آسانی سے پہن کر چل سکتی ہیں، اور لیدر کے ہیں اس میں. کچھ آپ کو جینز میں ڈیزائننگ کیے ہوئے ملیں گے، آپ اس کو قریبی شاپ سے خرید سکتی ہیں. تو ویورز، یہ بہت ہی پیارے ہیں. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے اور میری ویڈیو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں، تو میرے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیے، جس سے میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہے گی. تو دیکھیں ویورز، بہت ہی خوبصورت ہیں. اگر آپ کسی گاؤن کے ساتھ پہنیں گی تو یہ بہت ہی خوبصورت لگیں گے. لیٹسٹ شوز ہیں، آپ اس کو ان کو قریبی شاپ سے بھی خرید سکتی ہیں. تو ویورز، ہم آپ کے لیے خوبصورت آئیڈیاز لے کر آتے ہیں تاکہ آپ اپنی ڈریسنگ سٹائل یا شوز وغیرہ کیسے کیری کرنے ہیں اور کس طرح کے شاپ سے خریدنے ہیں، تو یہ آپ کے لیے آئیڈیاز ہم لے کر آئے ہیں تاکہ آپ کو شاپنگ کرنے میں آسانی ہو. تو ویورز، یہ بہت ہی خوبصورت ہیں. آپ ہمیں کمنٹس میں لازمی بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے اور آپ کو کس طرح کے ڈیزائن چاہیے، تو ہم اس طرح کے آئیڈیاز آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے. تو یہ فلیٹ شوز بھی ہیں جن پہ موتی لگے ہوئے ہیں، بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. تو آپ ہمیں کمنٹس میں لازمی بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے، اور ہماری ویڈیو کو شیئر کریں فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ. اور اسی طرح کے خوبصورت اور اچھے ڈیزائن ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے. کائنڈلی ہمارے چینل کو وزٹ کریں اور انجوائے کریں. دیکھیں ویورز، بلیک شوز ہیں، بہت ہی کسی بھی ڈریس کے ساتھ آپ اس کو کیری کریں گی تو بہت ہی خوبصورت لگیں گے. یہ لیدر میں ہیں، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.